بسم الله الرحمن الرحیم. آج ہم سب کی زبان پہ ایسے کلمات ہیں کہ جو مسلمان کے لیے سوٹے بلی ہیں. ہم کہتے ہیں جی ہم رزق کی وجہ سے پریشان ہیں, ہم اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں, ہم اس وجہ سے پریشان ہیں کہ کہیں ملک دیوالیہ نہ ہو جائے, ہمارے کام نہیں ختم ہو رہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی کے اندر فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ابن آدم تفرق لی عبادتی املا صدرك غنا وسد فقرك والا تفعل ملأت يديك شغلا ولما سد فقرك. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے آدم کے بیٹے, تو اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لے تو میں کیا کروں گا, میں تیرا سینہ غنا سے بھر دوں گا اور فقیری تو اسے دور کر دوں گا, اور اگر تو نے ایسا نہ کیا تو میں کیا کروں گا, تیرے کاموں کو بکھیر دوں گا اور فقیری تیرے سینے کے اندر ڈال دوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے لیے مزید جو ہم پریشان ہیں, جو ہمارے لیے مسئلے مسائل ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہمارے لیے آسان کر دیں اور ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.